کیونکہ پاکستان میں خواجہ سرا کلچر بہت پرومیننٹ ہے اور میں خواجہ سرا کلچر کا حصہ نہیں ہوں. تو یہ بات سمجھنا کچھ لوگوں کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے پاکستان کے اندر, کیونکہ ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ خواجہ سرا ایک کلچر ہے اور ٹرانسجینڈر وومن ایک آئیڈینٹی, جینڈر آئیڈینٹی ہے. امریکہ آنے کا مقصد ہمارا یہ تھا کہ ہم ایڈوکیٹس آف یوتھ, جو یہاں پہ ایک آرگنائزیشن ہے, انہوں نے ہمیں انوائٹ کیا تھا کہ ہم جو ٹرانسجینڈر لا پاکستان میں پاس ہوا ہے اور اس کے لیے ہم نے جو کام کیے ہیں اس کے بارے میں ہم یہاں کے بتا سکیں اور یہاں کی ٹرانسجینڈر کمیونٹی سے ایکسپیرئنس لے سکیں. گھر میں میں نے کسی کو نہیں بتایا تھا اس طریقے سے, کیونکہ گھر میں ایک تو جو ہے ایکسیپٹنس نہیں تھی اور ڈر تھا, یو نو. لیکن یہ کہ میں نے ایک لیٹر لکھا تھا اپنے گھر پہ اور ان کو ملا تھا, تو خیر آج بھی مسئلہ حل نہیں ہوا, لیکن اللہ سے امید ہے. میرے پاس انٹرنیٹ کی ایکسیسیبلٹی تھی تو میں نے انٹرنیٹ سے سارا اپنے بارے میں جاننا تھا کہ میں کون ہوں, میں کیا ہوں. پہلے تو دیکھیں ہمارے پاس سیلف آئیڈینٹیفیکیشن جو تھی ٹرانسجینڈر کمیونٹی کی وہ نہیں تھی, لیکن جب سے لا پاس ہوا ہے 2018 میں تو اس سے کافی زیادہ لوگوں کو یو نو حوصلہ ملا ہے, لوگوں کو شناخت کرنے کا یو نو موقع ملا ہے اور آئی ڈی کارڈ اب وہ حاصل کر سکتے ہیں.